अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अहले जन्नत के मशागल और मसरूफियात के बारे में आखिरी किस्त। सूरत फातिर में इरशाद फरमाया, वहाँ इनको जेवर और कंगन पहनाए जाएंगे, कंगन सोने के और मोती के। वो कहेंगे, शुक्र अल्लाह का जिसने हमसे गम दूर कर दिया। बेशक हमारा रब बख्शने वाला कदरदान है, जिसने उतारा हमको आबाद रहने के घर में अपने फजल व एहसान से। ना पहुंचे इसमें हमको मुशक्कत और ना पहुंचे इसमें हमको थकावट। वो जन्नत में आने को अल्लाह की मेहरबानी और एहसान समझेंगे, और बात भी यही है, अल्लाह की रहमत के सिवा कोई शख्स भी जन्नत में ना दाखिल हो सकेगा। कोई शख्स अपनी ज्यादा नेकियों से ये ना समझे कि मैं जन्नत का हकदार हो गया हूँ। क्या खबर इसकी नेकियों में इखलास कितना है। कसीर इल्म इस वक्त तक इंसान को जन्नत में नहीं ले जाएगा जब तक इस पर अमल ना किया जाए, और अमल इस वक्त तक काबिल कबूल नहीं जब तक इसमें इखलास ना हो, यानी अमल में रियाकारी ना हो, सिर्फ अल्लाह ताला के लिए अमल किया जाए। हदीस पाक में है कि जो शख्स लोगों को अपना अमल सुनाए, अल्लाह ताला लोगों के कानों में ये बात पहुंचा देता है कि ये शख्स रियाकार है, इसको हकीर और जलील कर देगा। अगर कोई शख्स कोई नेक काम करता है और कहता है, या अल्लाह मैंने नेकी की, अल्लाह ताला फरमाता है मैंने तुझे तौफीक दी। अगर कोई शख्स नेकी के बाद कहे, ए रब तेरा शुक्र तूने मुझे नेक काम की तौफीक दी, अल्लाह ताला फरमाते हैं तूने कोशिश की। चुनांचे अहले जन्नत कहेंगे, वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदानल्लाहु अल-इराब। और कहेंगे, शुक्र अल्लाह का जिसने हमको यहाँ तक पहुँचाया, हम ना थे हिदायत पाने वाले अगर हमारा रब हमको हिदायत ना करता। नए दोस्त बनाना। जन्नत में इंसानों के दिलों से हर तरह की कदूरतें, हसद, नफरत, अदावत, बुग़्ज़, बोरियत और कीना निकाल दिया जाएगा, और अहले जन्नत गोया भाई भाई बनकर रहेंगे। फरमाया, निकाल दी हमने इनके दिलों में जो खफगी थी, और भाई भाई हो गए, तख्तों पर बैठे आमने सामने, और ना पहुंचे उनको वहां कोई कुल्फत और न तकलीफ, और ना कोई उनको वहां से निकाले। खबर सुना दे मेरे बंदों को मैं हूँ असल बख्शने वाला मेहरबान। सूरह नहल। दुनिया का कोई खित्ता कितना ही सरसब्ज और हसीन क्यों ना हो, अगर वहां दुश्मनों का हर वक्त खटका हो, या वहां के बाशिंदे आपस में लड़ते झगड़ते हों, तो इस इलाके की सरसब्जी और शादाबी किसी को सुकून ना देगी। आपस के लड़ाई झगड़े और जंग जदल या दिलों की नफरत और हसद लोगों का सुकून बर्बाद कर देती है। जन्नत में अल्लाह ताला एक ये मेहरबानी फरमाएंगे कि पहले जिन अफराद के दिलों में आपस में हसद और कीना था, वो निकाल कर मोहब्बत डाल दी जाएगी। वैसी भी अमूमी तौर पर अम, आम लोगों के दिलों में आपस में मोहब्बत और इखलास होगा। दूसरी बात यह कि मुद्दतों के फासले खत्म हो जाएंगे। कोई 15वीं सदी में पैदा हुआ, कोई 18वीं सदी में पैदा हुआ, कोई आगाज दुनिया में, कोई कुर्बे क़यामत को दुनिया में आया, वो सब उम्र में बराबर 30-33 साल के होंगे। वो अपने वक्त के हालात एक दूसरे को सुनाएंगे और दूसरों से पूछेंगे और सुनेंगे। दुनिया की सही से तारीख सबके सामने आ जाएगी कि दुनिया में कोई वाकया किस तरह था, बाज हालात में बाज लोगों ने क्या किया, फला शख्स ने ये अमल किस तरह किया। तमाम मुजरों को सजा मिली होगी, वो जहन्नम में जा पहुंचेंगे। हर वाकया के कोई न कोई ऐनी शाहिद जन्नत में मौजूद होंगे। इस तरह बाज ऐसे वाकयात भी सुनने में आएंगे जो इंसानों के कानों ने नहीं सुने होंगे। तारीख ने जिनको याद ना रखा, जिनको दर्ज न किया गया। अगर हाबील मारा गया और कत्ल हो गया, दुनिया का पहला मकतूल, तो वो अपने हालात बताने को जन्नत में मौजूद होगा, जबकि इसका भाई काबील कत्ल के जुर्म में जहन्नम में चला जाएगा। इसके बाद हजारों कौमें आई, हजारों वाकयात पेश आए जो तारीख में दर्ज ना हुए कि लोग लिखना पढ़ना ना जानते थे।
ایسی نئی قومیں بھی دیکھنے میں آئیں گی جن سے کوئی واقف نہ تھا۔ ایسے پیغمبران کرام بھی دیکھنے میں آئیں گے جن سے اکثر بنی نوع انسان واقف نہ تھے۔ انسان اپنی عمر کے ہزارہا لوگوں سے ملے گا، ان میں بہت سے لوگ اسے دوستی کے قابل نظر آئیں گے، ان سے اس کی دوستی ہو جائے گی جس سے وہ ہمیشہ قائم رکھیں گے، کیونکہ اس میں ان کی کوئی غرض حائل نہ ہوگی۔ عمر کا فرق نہ ہوگا، زبان کا فرق نہ ہوگا، اگر طبیعت اور مزاج مل گئے تو دوستی پختہ ہو جائے گی۔ چنانچہ جنت میں انسان کو بکثرت وفادار اور محبت کرنے والے دوست میسر آئیں گے، اور یہ دوستیاں پائیدار ہوں گی۔ اس طرح بے شمار واقعات سننے میں آئیں گے، بے شمار کہانیاں سننے میں آئیں گی جو پایہ تکمیل کو پہنچ چکی ہوں گی، اور ان میں حق و باطل کا فیصلہ بھی ہو چکا ہوگا کہ ان کو ان کا رب بتا دے گا کہ کون حق پر تھا اور کس کی نیت خراب تھی، اور بہت سے واقعات کی لائیو فلمیں اور موویاں موجود ہوں گی۔ اگر کوئی دیکھنا چاہے تو دیکھ سکے گا۔ کیا خبر اعمال نامہ بھی ایک لائیو فلم کی طرح ہو، انسان کی تصویر اس کے اعمال و افعال و اقوال کے ساتھ سامنے آتی جائے، اور وہ اپنی تصویر میں کسی بات کو جھٹلا نہ سکے۔ اعمال نامہ تو ہر شخص کی ذاتی فلم ہوگی جسے وہ خود دیکھ سکے گا، اور جاہل اور ان پڑھ انسان بھی اپنے اعمال نامے کو سمجھ جائے گا۔ پھر یہ کہ بعض تاریخ کے واقعات اور وہ واقعات جو قرآن پاک میں بیان ہوئے دوسرے لوگ ان کی فلمیں دیکھ سکیں گے۔ مثلا کس طرح حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی تختہ تختہ کر کے، پھر کس طرح جانوروں کو انہوں نے اس میں سوار کیا، پھر طوفان آیا کشتی چل پڑی۔ یہ سارا طوفان باد و بارہ فلم میں دیکھا جا سکے گا۔ آخرکار وہ تھوڑے لوگ زمین پر اترے اور روئے زمین پر چند انسانوں کے گھر، اور وہ بھی جھونپڑی نما۔ پھر انہوں نے زندگی گزارنا شروع کی، نیکی، عبادت اور بندگی کی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں پہنچے، جہاں فرعون کے وزیر با تدبیر حامان وغیرہ موجود تھے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ یہ جادو ہے، جادو کا مقابلہ جادو سے کیا جائے۔ اس طرح ہزاروں واقعات انسان کی فلم دیکھ سکیں گے۔ ان واقعات کے علاوہ جنت میں رسالے اخبارات بھی ہوں گے۔ بے شمار لوگ لکھنا پڑھنا جانتے ہوں گے، تو کیا ان کو کاغذ میسر نہ ہوں گے؟ چنانچہ اخبارات، رسالے جن میں واقعات، کہانیاں، ساتھ تحفے، کھانے پینے کی اشیاء کے پیکٹ شامل ہوں۔ پھر یہ خبریں کہ فلاں جگہ کھیل ہے، اس چیز کا مقابلہ ہے یا نمائش ہے، یا اس طرح کے بازار اور سٹال لگائے جائیں گے۔ چنانچہ حالات اور واقعات کے مطابق نئی نئی چیزیں دیکھنے میں آئیں گی، یا کسی کی دعوت یا دعوت نامے وہاں انسان وہاں بے حساب ہوں گے، اور ان کی صلاحیتیں دنیا سے بڑھ کر ہوں گی۔ دنیا میں ہر قوم کے اپنے کھیل موجود رہے، بہت سے گمنام ہو گئے، ان کی جگہ دوسرے کھیلوں نے لے لی۔ جب انسان جوان ہو تو اسے ہر نئی بات سوجھ جاتی ہے۔ چنانچہ جنت میں سب جوان ہوں گے، تندرست و توانا ہوں گے۔ چنانچہ انسان اپنی دنیا والی سرگرمیاں بھی جاری رکھیں گے۔ پھر جنت میں جو بے حساب چیزیں میسر ہوں گی، ان سے بھی فائدہ اٹھائیں گے۔ مثلا رف اڑنے والے گھوڑے، طویل و عریض پہاڑوں کی چوٹیاں، صاف پانی کے تالاب، سمندروں جتنے بڑے، خوبصورت نظاروں والے پانی کے دریا، ان میں تیرتی خوبصورت کشتیاں، دریاؤں کے کنارے بنے ہوئے بالا خانے، ایک منزل پر دوسری منزل اور تیسری منزل، درختوں میں بنے ہوئے مضبوط جھولے، پھر آنکھ کی ٹھنڈک کا ایسا سامان جسے انسان نہیں جانتے نہ پہچانتے ہیں، نہ یہاں کسی کی انسان کی عقل وہاں تک جا سکتی ہے۔ آنکھوں کی ٹھنڈک کے ان سامانوں کو صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، یا انشاءاللہ جنت میں جا کر مسلمان پہچان پائیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو وہاں لے جائے۔ پھر بہت سی سواریاں، جیسا کہ حدیث پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے سوال کے جواب میں فرمایا، اگر تمہیں جنت میں داخل کیا گیا تو تمہارے پاس یاقوت کا گھوڑا لایا جائے گا، اور تم جہاں چاہو گے اس پر اڑتے پھرو گے۔
سواریوں کی اور بھی قسمیں ہوں گی جو بعد میں دنیا میں آنے والی ہیں، اور وہ بھی وہاں موجود ہوں گی۔ وہاں انسان کو زندہ رہنے کے لیے کچھ بھی نہ کرنا ہوگا۔ جوانی، طاقت، ہمت، حوصلہ، ہر چیز مضبوط ہوگی۔ کوئی مسائل، اندیشے، خطرات بھی درپیش نہیں ہوں گے۔ قدرتی طور پر انسان کے اندر اتنی عقل، سمجھ اور شعور موجود ہے کہ اس نے تلخ اور محنت مشقت طلب دنیا کو بھی رونق بخش دی ہے۔ اور پھر جنت تو از خود ہی جنت ہوگی، پھر انسان کے دم سے معلوم نہیں کیا بن جائے گی۔ ہر نئے دن میں اس کی نئی سرگرمیاں ہوں گی، ہر صبح اس کے نئے پروگرام ہوں گے، ہر شام اس کی نئی ملاقاتیں ہوں گی۔ وہاں آدمی کبھی بیزار نہیں ہوگا، نہ وہاں سے نکل کر دنیا کی زندگی میں واپس آنا چاہے گا، نہ اپنے درجات تبدیل کرنا چاہے گا، نہ وہاں سے اتائے گا۔ والحمد للہ رب العالمین۔